وفيش كمان تعلموا إنه نموذج استقبل فيه عن طريق اسمه فيلم شركات كبيرة وعندها أعمال بيجيلة جانسات هم وشركات هم وبرضه أكيد كسر سرقة الهبات هذا المسلم من وزبارك من جب اسائی کرتے ہیں اور عقیدت کے ساتھ ہر بلد تشریف لاتے ہیں آج بھی موجود ہیں ہماری گزارش ہے جناب کمار منوروبا سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے آپ کو نوازیں اگر ہمارے کمار صاحب جو ہیں وہ محترم جناب مہندر سنگھ عشق کے شاگرد رشید ہیں عشق بھائی کا اس محفل سے اٹوٹ رشتہ ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ رشتہ جڑا رہے لہٰذا انہیں کمار میاں کو اس محفل سے تسلیم کر دیا آئیے میں گزارش کر رہا ہوں تو شریف لائیں اپنے کلام سے آپ کو نماز سے آپ نام بابا سے بلند صلوات اشرف فرمانا جی صبح صبح ہے فاطمہ
اپنی خوش